صحیح بخاری حدیث نمبر 35. یا نبی سلام علیک، یا رسول سلام علیک، یا حبیب سلام علیک، صلوات الله. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، جو شخص شب قدر ایمان کے ساتھ محض ثواب آخرت کے لیے ذکر و عبادت میں گزارے، اس کے گزشتہ گناہ بخش دیے جاتے ہیں. صحیح بخاری حدیث نمبر 35.